رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے ایک بار یہ کلمات کہے تو اللہ سبحانہ اس کا ایک تیائی حصہ یعنی 1/3 آگ سے آزاد فرما دیتے ہیں، اور جس شخص نے دو بار یہ کلمات کہے تو اللہ سبحانہ اس کا 2/3 حصہ یعنی 2/3 آگ سے آزاد فرما دیتے ہیں، اور جس شخص نے 3 بار یہ کلمات کہے تو اللہ سبحانہ اس کو پوری طرح آگ سے آزاد فرما دیتے ہیں۔ اللهم انی اشہدک و اشہد ملائکتک و حملۃ عرشک و اشہد من فی السماوات و من فی الارض انک انت اللہ لا الہ الا انت وحدک لا شریک لک و اشہد ان محمدا عبدک و رسولک۔ اے اللہ، میں تجھے گواہ بناتا ہوں اور تیرے فرشتوں اور تیرا عرش اٹھانے والوں کو گواہ بناتا ہوں اور آسمان اور زمین میں موجود مخلوق کو گواہ بناتا ہوں کہ تو ہی اللہ ہے، تیرے سوا کوئی سچا معبود نہیں، تو اکیلا ہے، تیرا کوئی شریک نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیرے بندے اور رسول ہیں۔ السلسلۃ الصحیحہ۔